أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے تو آپ سب لوگوں کا تہے دل سے شکریہ جس جوش اور ولولے سے آپ استقبال کرتے ہیں یقین مانے بہت خوشی ہوتی ہے اور اس سے بڑی بات کہ یہ جوش اور ولولہ دیکھ کے ہم چاہتے ہیں کہ ہم دگنے جوش اور ولولے کے ساتھ آپ کی خدمت کریں اور چیما گروپ آپ کی خدمت اسی جوش اور ولولے کو دگنا تگنا کر کے کر رہا ہے آپ کی خدمت اس جد و جہد کا پھل نتیجہ آپ کے سامنے آج آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ہم نے یہاں چولہا جلایا اس سے پہلے میرے بھائی چودھری محمد الازاد چیما نے تفصیل میں آپ کو بتایا کہ ہم کتنا فنڈ لے کر آئے ہیں اور ہم اس فنڈ کے ساتھ کیا کیا کرنے لگے ہیں آج کا پروگرام کیونکہ زیادہ تر سوئی گیس کے بارے میں ہے تو ہم پہلے سوئی گیس کے بارے میں ہی بات کریں گے یہ منصوبہ ہم لے کر آئے تھے 2016 کے اندر سوئی گیس ہماری اپروو ہو گئی تھی سوئی گیس کے متعلق ہمارا کام بھی شروع ہو گیا تھا چند لوگوں کی وجہ سے کہتے ہیں نا کہ ایک چیز آتی ہے کوئی کہتے ہیں دو دن تین دن کا انتظار کرنا یوں آئی ہے یوں ہمیں مل جائے لیکن صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے ترتیب سے کام کرنے میں ہی بندے کا فائدہ ہوتا ہے چند لوگوں کی وجہ سے سب نے کہا کہ جی ہم غیر قانونی طور پہ پائپ ڈلوانا شروع کر دیتے ہیں اپنے ڈلوانا شروع کر دیے لوگوں نے پہلی بات یہ غیر قانونی تھا دوسری بات غیر قانونی طور پہ جو کام ہوگا وہ اچھا اور پکا کام نہیں ہوگا وہ لوکل پائپ ڈلے جو سوئی گیس کے پائپ ہیں وہ جرمنی سے آتے ہیں وہ خاص پائپ ہیں خدا نخواستہ کوئی لیکیج ہو جائے کوئی مسئلہ ہو جائے یہ تو پورا شہر اڑا دینے والی بات تھی تیسرا نقصان ہمیں اس بات کا کیا ہوا ہمارا شہر بلیک لسٹ ہو گیا ہمارا یہ منصوبہ ادھر رک گیا ہمیں مسائل کا سامنا کرنا پڑا آج 2021 میں پانچ سال کی محنت پانچ سال کی جد و جہد کے بعد چیما گروپ آج پھر وہ منصوبہ بھرپور طور پہ آپ کے پاس لے کر آیا سب سے پہلے ہم نے اپنے شہر کو بلیک لسٹ میں سے نکالا ہے اس کے بعد پراپر طریقے سے ہماری سروے ہوئی ہیں ٹیمز آئی ہیں باقاعدہ طور پہ منصوبہ بنا ہے جگہ اپروو ہوئی ہیں اور ہم لوگوں نے جگہ جگہ جو منظور شدہ جگہ ہیں وہاں پہ سب سے پہلے پائپس ڈل چکے ہیں آپ کے سامنے وہاں پہ ایک ایک گھر میں ایک ایک چولہے پہ فل پریشر کے ساتھ گیس میسر ہے جن جو علاقے ابھی منظور نہیں ہیں وہ لوگ مایوس نہ ہوں اس کی کاغذی کاروائی بھی ہم نے پروسیس میں ڈال دی ہے ہمیں اپروول مل گئے ہیں اور بہت جلد وہاں پہ بھی پائپ ڈل جائیں گے اور اس گھر میں بھی ایک ایک گھر پہ فل پریشر کے ساتھ گیس آئے گی اور جن لوگوں نے اپنے میٹر ڈیمانڈ نوٹسز بھرے ہیں وہ آپ دیکھیے کہ انشاءاللہ کیسے دھڑا دھڑ اپروو ہوتے اور دھڑا دھڑ میٹر لگتے یہ ایک بہت بڑا منصوبہ ہے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اس کو آپ تک لے کر آئے ہیں چیما گروپ نے محنت کی ہے اور ہماری پوری کوشش ہے کہ اسی طرح کے بڑے بڑے منصوبے ہم آپ تک لے کر آئیں جو مجھے میری دوسری بات کی طرف لے کے جاتا ہے سوئی گیس والا ہمارا پروجیکٹ بہت بڑا پروجیکٹ ہے لیکن میں سمجھتی ہوں کہ جو ہم نے اگلا کام کیا اللہ کے فضل سے وہ اس سے بھی بڑا کام ہے